الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ یہ ہندوستان کے اندر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں ہو رہی ہے، گاہے بگاہے ہمارے دلوں کو ٹھیس پہنچائی جا رہی ہے۔ صرف نکالنے سے نہیں ہوگا، نپور شرما کے خلاف کاروائی کرنی پڑے گی۔ صرف پارٹیوں سے نکالنے سے یہ نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھتے ہیں تو خواجہ ہند الولی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ، جن کا احسان سارے ہندوستان کے لوگوں پر ہے، جنہوں نے بھید بھاؤ کو ختم کیا، جنہوں نے ہری جن گری جن کو ختم کیا، آپ کے دربار میں ہر ایک انسان آ کے فیضیاب ہوتا ہے، ان کے خلاف گستاخیاں ہو رہی ہے۔ ہندوستان میں ان سے پہلے ہر ایک کی مندر الگ، ہر ایک کی عبادت گاہ الگ تھی، لیکن آپ کے دربار میں آپ جا کر دیکھیں تو ہر انسان آتا ہے، آدم کی اولاد ہے، سب کو فیض یاب ہو رہا ہے۔ جس طریقے سے روشن آپ سورج ایک روشنی دے رہا ہے سب کو، جیسے حضرت نے فرمایا، ویسے آپ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے در سے اللہ تعالیٰ سب کو نواز رہا ہے وہاں سے، اور سب کی مرادیں پوری ہو رہی ہے، ان کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے، اور اللہ رب العزت جو ہے اس کو نیست و نابود کرے گا۔ ارے یہ کیسا راجا سنگھ ہے جس کی پارٹی کے صدر اور جس کی پارٹی کے وزیر اعظم اور جس کی پارٹی کے جو ہے صدر جمہوریہ اپنی غلاف بیچتے ہیں، اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، یہ ان کے خلاف جا رہا ہے۔ اس کو اس پارٹی سے بھی نکالنا چاہیے، اس کو ایم ایل اے سے نکالنا چاہیے۔ ایک بیوڑے کو اگر سے آپ ایم ایل اے بنا دیں گے تو یہی حال ہوگا، ایک جاہل لنگوٹا چھاپ کو آپ ایم ایل اے بنا دیں گے تو یہی حال ہوگا، اور یہ بالکل آپ نرا جاہل ہے، یہ صرف اور صرف خود نمائی چاہتا ہے، اپنے آپ کو منوانا چاہتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ ہندو اور مسلم کی ایکتا کبھی ختم ہونے والی ہندوستان میں نہیں ہے۔ یہ لوگ کوششیں کر رہے ہیں کہ ان درباروں سے ہندوؤں کو منحرف کرے، لیکن نہیں نہیں، ان لوگوں کو یہ پتا ہے کہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے در سے سب کچھ ملتا ہے، اسی لیے وہ آتے ہیں، یہ منحرف نہیں کر سکتا ہے۔ میں پھر حکومت تلنگانہ سے اپیل کروں گا کہ فوراً اسے گرفتار کیا جائے اور اسے سلاخوں کے پیچھے بھیجا جائے، اور بی جے پی حکومت سے بھی جنہوں نے اچھا اقدام کیا انہیں نکال کر، گستاخ رسول کو اسے سخت سزا دیں، اور اسے بھی نکالیں اور اسے بھی سخت سزا دیں۔ واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔